बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बबरकत नाम से जो बहुत ही मेहरबान नहायत रहम फरमाने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, मैं उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ भी होंगे अल्लाह के फजल के साथ इंशाअल्लाह ठीक होंगे। आज एक बहुत ही प्यारी वीडियो के साथ आप लोगों की खिदमत में हाज़िर हुई हूँ। ये वजीफ़ा कर लेने से, ये अमल कर लेने से आपकी जिस्म से हर बीमारी निकल जाएगी। आपको खुद यकीन नहीं आएगा कि बीमारी कहाँ गई है। हर बीमारी का इलाज इस सूरत में है। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, अक्सर लोग ऐसे होते हैं कि जिनको कोई बीमारी नहीं होती लेकिन वो अचानक से मर जाते हैं, और कुछ लोग सालों तक बीमार रहते हैं और इनको मौत नहीं आती। और याद रहे कि जब बीमारी लंबी हो जाती है तो इस बीमारी से ना सिर्फ मरीज़ तंग हो जाता है बल्कि इसका ख्याल रखने वाले भी इसकी बीमारी से तंग आ जाते हैं। याद रहे कि इंसान पर जब भी कोई बीमारी आती है तो अल्लाह तबारक तआला ही इंसान को इस बीमारी से शफा अता फरमाता है। बेशक बाज़ औक़ात शफा किसी ज़ाहरी सबब से हासिल होती है और बाज़ औक़ात बग़ैर सबब बीमार शफायाब हो जाता है, लेकिन ये बात याद रखने की है कि शफा तो अल्लाह तबारक तआला ही अता करता है। अल्लाह के अलावा कौन है जो शफा दे सके। और इस चीज़ को अल्लाह तबारक तआला ने कुरान पाक में इस तरह बयान फरमाया है, जिसका तर्जमा ये है, और जब मैं बीमार पड़ता हूँ तो अल्लाह मुझे शफा बख्शता है। इसलिए हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है कि वो अपनी बीमारी के लिए शफा सिर्फ अल्लाह से तलब करे। याद रहे कि इलाज करवाना मना नहीं है, लेकिन इलाज से पहले ये ज़रूरी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलीमात के मुताबिक अपना इलाज इन चीज़ों से करने की कोशिश की जाए जिनमें अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिफा बताई है। याद रहे कि कुरान पाक को खुद अल्लाह तबारक तआला ने मोमिनों के लिए शफा बना दिया है। यूँ फरमाया है कि हमने इस कुरान को मोमिनों के लिए शफा और रहमत बनाकर उतारा है, लेकिन अफसोस कि हम लोग कुरान पाक से दूर हो चुके हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको कुरान पाक ही से ऐसा वजीफ़ा बताने जा रही हूँ जिस वजीफ़े की बरकत से आपके जिस्म के अंदर की कोई बीमारी नहीं रहेगी। तो मेरे प्यारे अजीज़ बहन भाइयों, इस वजीफ़े से अपनी बीमारी का भी इलाज करें, अपने मरीज़ों का भी इलाज करें। ये अमल कुरान पाक की किस सूरत का है, इस अमल को आपने कैसे करना है, मैं आपको बताऊंगी। बीमारी की सूरत में सबसे पहले जो काम मुसलमान को करना चाहिए वो है रजू अलाही, यानी जैसे ही बीमारी का सामना हो तो 2 रकत नमाज हाजत पढ़कर अल्लाह तबारक तआला से दुआ मांगे और अपने लिए शफा तलब करे। इंशाअल्लाह इस अमल से अल्लाह अपने बंदों को शफा देगा। अगर शफा नहीं होती तो सदका करे, क्योंकि अहादीस से ये बात साबित है कि अल्लाह तबारक तआला सदके से परेशानियों और मुसीबतों को दूर फरमाता है। और फिर भी शफा नहीं होती तो फिर मालिज के पास जाएं। इसके अलावा अहादीस में और भी तालीमात मिलती है जो कि बीमार की शफा के लिए बताई गई हैं। मसलन शहद का इस्तेमाल करना, आब ज़मज़म वगैरह इस्तेमाल करना। इलाज के साथ साथ अपने लिए अल्लाह तबारक तआला से दुआओं के ज़रिए शफा तलब करनी चाहिए। याद रहे कि वो ताकत जो अल्लाह तबारक तआला ने कुरान पाक में रखी है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान मुबारक से निकले हुए अल्फाज में रखी है, वो ताकत दुनिया की किसी चीज़ में भी नहीं हो सकती। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु का किस्सा मशहूर है कि कुफार ने ऐसी जहर तैयार की कि अगर ज़मीन पर गिरती तो इसे भी जला देती, और कुफार ने इस बात का ऐलान किया कि हमने अपनी तलवारों पर यह जहर लगाया हुआ है, जिसके बदन के साथ ये जहर लगेगा वो ज़िंदा नहीं बचेगा। जब हज़रत खालिद बिन वलीद ने ये बात सुनी तो इनसे कहा, वो जहर कैसा है? काफिरों ने जब आपको वो शीशी दी तो आप रज़ी अल्लाह अन्हु ने हजूर अक़दस की बताई हुई दवा पड़ी और वो जहर की शीशी मुंह के साथ लगा दी। कुफार की आंखें फटी की फटी रह गई। इसे बोलते हैं यकीन। अगर 1000 बार भी कसम खाई जाए तो बेजाना होगी। अल्लाह तबारक तआला के कलाम और हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए अमाल में बड़ी ताकत है, इसलिए इन अमाल को पूरे यकीन के साथ करना चाहिए। अब मैं चलती हूँ अपने अमल की जानब जो कि कुरानी अमल है और हर बीमारी से शफा के लिए बहुत मुजरब है। इस अमल की बरकत से इंशाअल्लाह आपके जिस्म की बीमारी से आपको निजात मिल जाएगी और हर बीमारी से आपको शफा हासिल होगी। वो चाहे कोई भी बीमारी हो, सर का दर्द हो, कान का मसला हो, जिगर का मसला हो, मैदे का मसला हो, कैंसर तक की बीमारी से अल्लाह तबारक तआला शफा देगा।
تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، ڈاکٹر کے پیچھے بھاگنے سے پہلے اس عمل پر یقین رکھنا ضروری ہے۔ انشاءاللہ آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ میرے پیارے بہن بھائیوں، اس صورت میں اور ایک آیت میں اتنی طاقت ہے کہ جس سے ہر بیماری اللہ کے حکم سے ختم ہو جائے گی۔ یہ آیت، یہ صورت جس کا میں آپ کو عمل بتانے جا رہے ہیں، یہ آیت اور صورت بہت ہی مجرب اور بہت ہی طاقتور ہے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، یہ سورۃ انعام کی 70ویں آیت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ نے سورۃ فاتحہ کو پڑھنا ہے، اور کس طریقے سے پڑھنا ہے، کتنی تعداد میں پڑھنا ہے، یہ جاننے کے لیے میری ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا۔ میں یہ آیت ویڈیو میں مینشن بھی کر دوں گی۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، آپ نے سب سے پہلے ہمارے آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر 11 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ نے سورۃ فاتحہ کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ نے 41 مرتبہ اس طریقے سے پڑھنا ہے، جب بھی آپ نے سورۃ فاتحہ کو شروع کرنا ہے تو آپ نے 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے۔ جب یہ 41 مرتبہ سورۃ فاتحہ کمپلیٹ ہو جائے، پھر آپ نے 21 مرتبہ سورۃ انعام کی 70ویں آیت کو پڑھنا ہے۔ اس عمل کو کرتے وقت اپنے پاس ایک پانی کا گلاس رکھ لیں۔ جب آپ کا یہ عمل کمپلیٹ ہو جائے تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جو آپ نے اپنے پاس پانی کا گلاس رکھا ہوگا اس پہ دم کر دینا ہے، اور مریض پہ بھی دم کر دینا ہے۔ اگر مریض خود پڑھ کر اپنے اوپر دم کرے تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ کوئی بھی ایک اسی آیت کو پڑھ کر، اسی صورت کو پڑھ کر مریض کے اوپر دم کر سکتا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اس سورت مبارک سورۃ فاتحہ کو اور اس آیت کو آپ نے اسی طریقے سے شام کو بھی پڑھ کر مریض پر دم کر دینا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اس کے ساتھ ساتھ ایک چھوٹی سی آیت ہے، وہ مریض اس کا ورد زیادہ سے زیادہ رکھے۔ انشاءاللہ اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم سے جو بھی بیماری ہوگی انشاءاللہ شفائے کاملہ بن جائے گی۔ اس عمل کو شروع کرنے کے بعد آپ ملاحظہ کریں گے کہ مریض کی حالت بہتر ہونا شروع ہو گئی ہے۔ انشاءاللہ آہستہ آہستہ آپ کے مریض کی بیماری ختم ہونے لگے گی۔ بس اس عمل کو آپ نے پورے یقین کے ساتھ کرنا ہے، اور اللہ کی ذات پر مکمل بھروسہ کرنا ہے کہ آپ کے جسم سے ہر بیماری کو دور فرمائے گا۔ یہ آیت، یہ سورت زیادہ لمبی نہیں ہے، اسی لیے چاہیے کہ اس آیت اور سورت کو یاد کر لیجئے۔ سورۃ فاتحہ تو ہر مسلمان کو آتی ہے، کیونکہ سورۃ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، مریض کو بھی یاد کروا لیں یہ آیت، اور مریض کو تاکید کرے کہ وہ ویسے بھی اس آیت کی تلاوت کرتا رہے، اور مکمل بھروسہ رکھے کہ وہی شفا دینے والا ہے۔ آپ خود ہی اپنی آنکھوں سے اس سورت کی برکت دیکھیں گے، اس آیت کی برکت دیکھیں گے۔ یاد رکھ کے صحت اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے، اس کے لیے ہمیں چاہیے کہ اللہ کی ذات سے ہمیشہ عافیت کی دعا مانگی جائے۔ جب بھی بیماریوں سے نجات کی دعا کی جائے تو اسے یقین کے ساتھ مانگی جائے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہی کی طرف سے یہ بیماری ہے، اللہ ہی سے اس کو نجات دینے والا ہے، اور اللہ ہی شفا دینے والا ہے۔ جتنا زیادہ یقین کے ساتھ اس قرآنی آیت کا اور اس کا وظیفہ کریں گے، اتنے ہی زیادہ آپ کو اچھے نتائج ملیں گے۔ انشاءاللہ ہر بیماری دور ہو جائے گی۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اس عمل سے، اس آیت سے، اس سورت کو پڑھنے سے اللہ تبارک تعالیٰ اپنے بندوں کو شفا دے دیتا ہے۔ تو میرے پیارے بہن بھائیوں، اس کے ساتھ ساتھ یہ چھوٹی سی آیت ہے، وہ مریض پڑھ لے۔ بہت ہی مختصر سی آیت ہے، اس کو ٹائم بھی ضائع نہیں ہے، اپنے زبان پر اس کا ورد زیادہ سے زیادہ جاری رکھے۔ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ، اس کا ترجمہ ہے، اور جب میں بیمار ہوتا ہوں مجھے اللہ ہی پاک شفا عطا کرتا ہے۔ بے شک سب کچھ اسی کے ہاتھ میں ہے، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جب بھی مسئلہ مسائل ہو، بیماری کا ہو، چاہے کوئی پریشانی ہو، تو اپنے ہاتھوں کو دعا کے لیے اٹھا لیا کرو، اپنے سروں کو سجدے میں جھکا لیا کرو، اور چلتے پھرتے اللہ تبارک تعالیٰ کا اپنی زبانوں پہ ذکر جاری کر دیا کرو۔ وہ سمیع علیم ہے، غفور الرحیم ہے، اسی کے آگے جھکنا چاہیے، اسی سے مانگنا چاہیے، وہ سب کو عطا کرنے والا ہے، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور منظور فرمائے۔
آمین سم آمین۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، جاتے جاتے آپ لوگوں سے میری ریکویسٹ ہے جو میرے چینل پہ نئے ہیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، جلدی سے بیل آئیکن کو بھی آن کر دیجئے، وہ اس لیے کہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک میسر ہو سکے۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے گا، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر کی وجہ سے کسی اور کو بھی اسی اور کا بھی بھلا ہو سکے، شفا ہو سکے۔ تو میرے پیارے عزیز بہن بھائیوں، صدقہ جاریہ اس میں شامل ہوا کریں۔ آپ میرے لیے دعا کیجئے گا، میں آپ کے لیے دعا کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔